السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ شہریت ترمیمی قانون اور این آر سی کے خلاف ملک بھر میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ شہر حیدرآباد میں مختلف مقامات پر روزانہ احتجاج بلند کیا جا رہا ہے اور اس تحریک کو حکومت کے کانوں تک پہنچانے تک اور اس عوام دشمن بلوں کو برخواست کرنے تک یہ تحریک زندہ رکھنے کا عزم کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ شہر حیدرآباد کے ہمایوں نگر علاقے میں مسجد جہاں آرا سے نوجوانوں نے بعد نماز جمعہ ایک پرامن احتجاجی ریلی نکالی، جس میں ہمایوں نگر کے نوجوانوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ نوجوانوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ اس بل کو واپس لیا جائے۔ آزادی، بھگت سنگھ جی آزادی، امبیڈکر کی آزادی۔